جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا، جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا، نکلا گردش سے ستارہ یا جناب سیدا، جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان محترم، خطبہ زہرانہ انوسندان ما جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فرماویوں، بئس للظالمین بدلا، کہ جے لوگ قرآن شریف نے چھوڑی انے بیجی چیز نے اختیار کرے چھے، بدلاوی ناکھے چھے، تو تے لوکو ظالم چھے انے تے او خراب مانس چھے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الاخرت من الخاسرین، جے لوکو اسلام سوائے بیجو دھرم نے اختیار کریا تو خدا ہرگیز تے او پاسے تھی قبول نہیں کرے، انے آخرت ماں تے نقصانی پاموارا ماں تی ہشے. عزیزان محترم، تے مجموع مسلمان مجموع ہتو، پن جناب سیدہ کہے چھے کہ اسلام سوائے اگر جو کوئی دھرم نے اختیار کرشو تو خدا ہرگیز قبول نہیں کرے. تو آ کئی بات تھی رہی چھے، معاذ اللہ جناب سیدہ فضول بات کرے چھے کہ ایک مانس کپڑوں پہرو ہوئے نے کہوامے آوے کہ جی کپڑوں نہیں پہرے تو تے نقصانی پاموا وارا ماتھی چھے، تو پچھے تپاس کرو جو سے کہ تے کپڑوں گسبی تو نتھی نے، تے کپرو نجیس تو نتھی نے، وغیرے وغیرے. اے مجمع پاسے اسلام ہتو، پن جناب سیدہ کہے چھے کہ اسلام سوائے جو بیجا دھرم نے اختیار کریا تو خداوند کریم ہرگز قبول نہیں کرے، انے نقصانی پاموا وارا ماتھی قیامت نا دیوسے تے لوکو ہشے. تو ایاں تراغ ویچار کرو پڑشے کہ کیا اسلام بارا ماں جناب سیدہ بات کری رہیا چھے، کہ اے اسلام کے جے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تے اسلام نا ہر ایک خوبیو انے خانگیو مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے جے پیغمبر نے آخری سوانسو ماں جے ارپن کریا ہتا، جے پاس جوندے پوار تھیو ہتو، جے مود پاس انے کود بدھائی ترانسفر تھیا ہتا، اے اسلام نی بات کری رہی چھے کہ پچھی ایو اسلام کے جینا اوپر چھپیلو نفاق ظاہر تھے رہیو ہوئی، کہ پچھی ایو دھرم کے جے مشرکوں نو انتقام تینا پچھوارے سمائلو ہوئی، کہ جارے بنی امیہ نا خلیفہ آویا تیارے تیو کہتا ہتا کہ حسین نو سر قلم تھیو، آ بدر نو ایک بدلو ہتو، انے تی یزید ابن معاویہ بولی اٹھیو کہ اگر جو مارا باپ دادا حیات ہوت تو منے مبارک بادی آپت، کہ آخر ماں بدر نو انتقام کہ جے بیجی ہجری سن ماں مشرکو ہاریا ہتا انے تیو بھاگیا ہتا، کہ تے بدر نندر ماں معاویہ نا نانا باپا جہنم واسل تھیو ہتو، انے معاویہ نا ماما تے بدر نندر ماں جہنم واسل تھیو ہتو، انے آجے 61 ہجری سن ماں یزید ابن معاویہ نواسا پاسے تھی آ بدر نو انتقام انے بدلو لہی انے تے خوشیالی مناوی رہیو چھے. تو آ اسلام بارا ماں آپرے نے تپاس کرو جو سے کہ جے بارا ماں جناب سیدہ کہہ رہیا چھے، جے اسلام سے بیجو کوئی دھرم نے اختیار کرشے تو خدا تینے ہرگیز قبول نہیں کرے، انے آخرت میں تین نقصانی پاموا وارا ماتھی ہشے. ثم لم تلبثوا الا ریث ان تسکنوا نفرتها، اے فتنو کہ جے جنگلی اونٹ نے جیم ہتو تینا اوپر تمے چری فتنو بند نہیں تھائی، بلکہ تے آگ نا بھٹا نے فونک ماری تے ماتھی آگ بارسو کہ جے سوکا بھیگا لیلا نے پن باری ناکشے. ایک ظلم اوپر بیجو موٹو ظلم تھشے انے مسلمانوں نی حالت بہوج خراب تھی جاشے. ویسلسو قیادہا ثم اخذتم تورونا وقدتہا وتہیجونا جمرتہا. سورہ ابراہیم آیت 22 نندر ماں شیطان کہے چھے میں تو صرف انسان نے دعوت آپی انے تیو قبول کریا. جناب سیدہ سمجھاوی رہیا چھے کہ جے حق گسب تھئی رہیو چھے تے قربتن الاللہ نہ ہتو، پن شیطان نی خوشی ماتے تھئی رہیو چھے. وتستجیبونا لہتاف الشیطان الغوی، انے تمے شیطان غوی شیطان ملعون نا دعوت اوپر لبیک کہی رہیا چھو.
ادا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا ہم بھی ایک دن روزائے شبیر کے زائر بنے ہم بھی ایک دن روزائے شبیر کے زائر بنے دیکھ جنت کا نظارہ یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا 26 ماہ رجب آج نی تاریخوں میں جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام نی وفات چھے کہ جے سید البتحا ہتا انے جینو ساچو نام جناب عمران ہتو انے تینی کنیت ابو طالب ہتو ہجرت پہلا 3 پیغمبر نی مدد کرتا کرتا اسلام نو دفاعس کرتا کرتا انے تینو اسلام نے چھپاوتا چھپاوتا مشرکوں نا فتناوں نے ٹھارتا ٹھارتا اللہ نی رحمتے پہنچیا انے پیغمبر آ چاچا نا انتقال تھی تتھا تینی گھر واری ام المؤمنین جناب خدیجہ نا انتقال تھی عام الحزن تے ورس نے گمینا ورس طریقے ورخاویا یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا جناب سیدا جب مصیبت میں پکارا یا